पुरकशिश शख्सियत के लिए लिबास और बेहतरीन लिबास के लिए सिर्फ और सिर्फ नूरानी लिबास। ए कंप्लीट वेडिंग एंड पार्टी वेयर कलेक्शन। शादी ब्याह हो या ईद की शॉपिंग हो या दीगर तकारी, तो आपके बेहतरीन पसंद नूरानी लिबास। शेरवानी, सदरी, कुर्ता पैजामा, पठानी सूट्स, डेनिम कुर्ता पैजामा, अरबिक तोप, मेंस एंड किड्स वियर, टेक्सटाइल्स एंड रेडीमेड स्टिचिंग। हमारे यहाँ डिजाइन ऑर्डर पर भी तैयार किए जाते हैं। एड्रेस: एडम्स कॉलोनी, टूली चौकी, अवर ब्रांच, पोडियम मॉल, टूली चौकी एंड मलिक पेट, हैदराबाद।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں عبدالقادر ہے. میں نورانی لباس تقریباً آٹھ سال سے ہے ٹولی چوکی کے اندر. اب کے وی این نیوز کے ذریعے سے بات پہنچانا چاہ رہے عوام تک کہ یہاں پر ایک تو آفر لگا ہوا ہے شب معراج تک جو 4000 کے 5 کرتے پائجامے سکھے دے رہے, پلین کرتے پائجامے 42 سائز تک. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں پہ شیروانی ہے 2200 روپے کی, اور پلین شیروانی کپڑے کے ساتھ یہیں اسٹچ کری ہوئی ہے. اور دوسرے امبرائڈری کے کرتے پائجامے ہیں, بلیزر ہے, ایک سال سے لے کے پورے جو سب بڑے سیزن تک یہ کپڑے ہیں. اب سیزن آ رہا ہے, اب لاک ڈاؤن میں لوگ آ جو سب پچھلے سال اتنا کپڑے نہیں پہنے شب معراج میں اور جو شب برات میں اور جو تاخراتوں میں, یہاں تک کہ عید کو بھی نہیں پہنے. تو ویسے کیا ہے, مال بھی کئی زیادہ اسٹاک پڑا ہوا ہے اور لوگوں کا ہی فائدہ ہونا, کام بھی نکلنا, خالی بٹنے دے. ایک آفر لگائے یعنی کہ 4000 میں 5000, الحمد للہ رسپانس آ رہا, 4-5 دن سے چل رہا. آپ لوگوں کی بھی جو چینل میں جو ویورس ہے ان کو تک یہ بات پہنچانا چاہ رہے ہیں کہ بھی نیوز کے ذریعے سے کہ وہ بھی استفادہ حاصل کرے. تقریباً پورے شہر سے لوگ آ رہے ہیں, اس کا 10 تاریخ تک 10 مارچ تک آفر ہے. اس کے بعد سے وہی تقریباً سلائی کے ریٹ میں دے رہے تھے, کپڑا بھی بہترین ہے, آ کے دیکھ سکتے آپ, پسند آیا تو لے سکتے, نہیں تو نہیں. ایک گھر کے 5 احباب ہے تو بھی 5 کو بھی پورے 5 سائزوں کے حساب سے ہی بنا کے دیں گے. پہلے تو ایک ہی سائز میں بنا کے دے رہے تھے یا 2 سائز میں, اب تو 5 ہے تو 5 ہی بنا کے دیں گے. بچے بڑوں کے کچھ خرید نہیں ہے, یعنی کہ 42 چستہ کے خالی, 42 کے اگر بڑے رہیں گے زیادہ موٹے رہیں گے تو ان لوگوں کے ایکسٹرا چارجز رہیں گے. اسی طرح سے کلی کے کرتے کے ایکسٹرا چارجز اور پٹھانی سوٹ کے بھی ایکسٹرا رہیں گے. فلائی زپ ہے, ایکسٹرا زپ ہے, اور زپ پاکٹ ہے یا الاسٹک ہے, اس کے بھی ایکسٹرا چارجز رہیں گے. ٹھیک ہے, کون سے آپ کے پاس ورائٹیز ہیں, مطلب پٹھانی پورے شیروانی سفاری وغیرہ؟ شیروانی ہے, بلیزر پینٹ ہے, شادی کے پورے ہر چیز ہے. یہاں تو گیلیکسی میں خالی تقریباً نارمل رہتے ہیں سمجھو, ریگولر استعمال کے. اور پوڈیم مال میں کیا ہے, پورا فینسی آئٹم ہے, پورا شادی سے لے کے ہر چیز وہاں پہ, شیروانی جاتا, جوتی, پگڑی, ہر چیز وہاں پہ مل لیں گے آپ. ایسے 3 برانچز ہیں ہمارے, ایک تو یہاں بھی ہے گیلیکسی کا, نہیں پرانا ہے یہ, 8 سال ہو گیا. اسی طرح پوڈیم مال میں فرسٹ فلور کے اوپر ہے, اور ایک ملک پیٹ میں, ملک پیٹ کے وہاں کے پاس. اور یہاں پر جیسے ملک پیٹ پہ چل رہا اور یہاں پر چل رہا, ہمارا فون نمبر ہے 0402356-0923, اس کے اوپر کانٹیکٹ کر سکتے. شکریہ بہت. پرکشش شخصیت کے لیے لباس اور بہترین لباس کے لیے صرف اور صرف نورانی لباس. اے کمپلیٹ ویڈنگ اینڈ پارٹی ویئر کلیکشن. شادی بیاہ ہو یا عید کی شاپنگ ہو یا دیگر تقاریب, تو آپ کے بہترین پسند نورانی لباس, شیروانی, صدری, کرتا پیجامہ, پٹھانی سوٹس, ڈینیم کرتا پیجامہ, عربک توپ, مینس اینڈ کڈس ویئر, ٹیکسٹائلز اینڈ ریڈی میڈ سٹیچنگ. ہمارے یہاں ڈیزائن آرڈر پر بھی تیار کیے جاتے ہیں. ایڈریس: ایڈمز کالونی, ٹولی چوکی, اور برانچ, پوڈیم مال, ٹولی چوکی اینڈ ملک پیٹ, حیدرآباد.